बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद। मोअज़्ज़ज़ सामाईन, आज के हम इस वीडियो में एक बहुत ही खूबसूरत मुख्तसर तरीन दुरूद पाक के बारे में बात करेंगे। दुरूद रहमत सल्लल्लाहु अला मुहम्मद, इस दुरूद पाक के बारे में आज हम बात करेंगे कि जिसके एक बार पढ़ने से अल्लाह पाक 70 रहमत के दरवाज़े खोल देते हैं। तो अगर कोई शख्स इसका ज़ाकिर बन जाता है, इसका विर्द करता है, इसको अपनी रूटीन में शामिल करता है, तो आप सोचें कि उस पर कितने अल्लाह पाक की रहमतों के दरवाज़े खुलेंगे, कितनी बार अल्लाह पाक की रहमतें उस पर नाजिल होंगी। यानी कि जितनी कसरत करेगा कोई भी इंसान, तो रहमत के दरवाज़े भी उतने ही खुलेंगे इंशाअल्लाह। तो आज का जो दुरूद पाक है वो दुरूद रहमत है सल्लल्लाहु अला मुहम्मद। एक बहुत ही मुख्तसर बल्कि मुख्तसर तरीन दुरूद पाक है और इसको पढ़ने में भी बहुत आसान है। और ये बहुत कम वक्त में माशाल्लाह से ज़्यादा तादाद में पढ़ा जा सकता है। तो आज हम इसके बारे में बात करेंगे कि इसकी क्या फ़ज़ीलतें हैं, क्या इसके बरक़ात हैं। तो इसके जो पढ़ने वाला है, जब ये दुरूद पाक पढ़ा जाता है तो अल्लाह पाक रहमत के फ़रिश्ते जो हैं वो मुकर्रर कर देते हैं, जो हर वक्त उसके पढ़ने वाले के लिए रहमत की दुआ करते हैं। और इस दुरूद पाक के पढ़ने से इबादत का शौक़ भी पैदा होता है, दिलचस्पी पैदा होने लगती है। ज़्यादा इबादत यानी कुरान पाक की तिलावत और नमाज़ों की पाबंदी और सदका वग़ैरह भी करने की अल्लाह पाक मज़ीद तौफ़ीक देते हैं। इस दुरूद पाक के पढ़ने वाले पर अल्लाह पाक का ख़ास करम होने लगता है। अल्लाह पाक उसे यूँ नवाजने लगते हैं कि जिसका कभी उस इंसान ने तसव्वुर भी नहीं किया होता। तो और ये जो दुरूद है, इस दुरूद के पढ़ने से जो माली मसाइल हों, परेशानियाँ हों, वो इस दुरूद पाक की बरकत से जो है वो ख़त्म होने लगती हैं, हल होने लगते हैं मसाइल। और अल्लाह पाक इन मसाइल से निकलने के वसीले भी बना देते हैं। ज़िंदगी के जो मामलात हैं वो उनमें आसानी आने लगती है, काम बनने लगते हैं। इस दुरूद पाक के पढ़ने वाले का एक ये भी बरकत है कि पढ़ने वाले को सच्चे ख्वाब भी आने लगते हैं। कोई भी काम करना हो या होना हो, पहले से उसका इशारे जो हैं वो मिलने लग जाते हैं। और एक इस दुरूद पाक से जो होती है एक और बरकत है, वो ये है कि इस दुरूद पाक के पढ़ने वाले की जो सिक्स सेंस है ना, छठी हिस्स, वो भी तेज़ होने लगती है। ये आप इस चीज़ का बेशक एक्सपेरिमेंट करके देख लें। माशाल्लाह जो इस दुरूद पाक को पढ़ने वाले हैं ना, कसरत से पढ़ने वाले हैं, उनको अल्लाह पाक ये भी उन पे अनायत उनको करते हैं कि उनकी सिक्स सेंस जो है वो तेज़ हो जाती है। और कोई भी काम हो ना हो, उसका इशारा जो है वो पहले से मिलना शुरू हो जाता है। और इस दुरूद पाक की बरकत से पढ़ने वाले को रूहानी ख्वाब भी आते हैं। यहाँ तक कि बुज़ुर्गान जो दीन हैं उनकी भी ज़ियारत नसीब होती है। और सबसे बड़ी और अहम बात जो है वो आका जान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ख्वाब में ज़ियारत होती है इस दुरूद पाक को कसरत से विर्द करने वाले को। और इसके अलावा जो है इस दुरूद पाक की जो एक और ख़ूबी है वो ये है कि जो इसको पढ़ने वाला है ना, लोग उससे मोहब्बत करने लगते हैं। अल्लाह ताला उस इंसान के लिए बाकी लोगों के दिलों में मोहब्बत पैदा कर देते हैं। अगर कोई नफ़रत भी कर रहा होता है ना उस इंसान से, तो उसका भी दिल नरम कर दिया जाता है और नाराज़गियाँ ख़त्म होने लगती हैं और दिल जो है पाक होने लगते हैं। लहजों में नरमी आती है, पाकीज़गी अता होती है। इस दुरूद पाक की इतनी बरक़ात है ना कि हम पढ़ने बैठें तो मेरा ख़्याल है वो कम है। इसको जितनी भी इसकी बरक़ात गिनी जाएँ वो कम हैं। अच्छा, इसकी एक और बरकत ये है कि इसके पढ़ने वाले से आका जान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ख़ुसूसी मोहब्बत और तवज्जो हासिल होती है। और जैसा कि अभी मैंने बताया कि ज़ियारत भी नसीब होती है आका जान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। तो ये है कि
اس کے پڑھنے والے کے جو کام ہیں وہ خود بخود بننے لگتے ہیں، خود بخود بننا شروع ہو جاتے ہیں، جو رکاوٹیں ہیں وہ دور ہونا شروع ہو جاتی ہیں۔ اور آپ اگر کسی بھی مشکل میں بھی پڑ جائیں نا، تو آپ اس درود پاک، درود رحمت صلی اللہ علیہ محمد، اس کا ورد شروع کریں، پھر آپ دیکھیں کہ اللہ پاک کیسے آپ کے لیے آسانیاں پیدا کرتے ہیں۔ اس درود پاک سے کام جو ہے وہ بآسانی ہونے لگتے ہیں۔ آزما کے دیکھیں، بے شک میرا خود بھی الحمدللہ پرسنل یہ ایکسپیرینس ہے، اور میرا سب سے زیادہ جو ورد کیا جانے والا جو درود پاک ہے وہ یہی ہے، درود رحمت ہی ہے۔ الحمدللہ مجھے بھی اس کی بہت سی برکات، بہت سے معجزات ملے ہیں الحمدللہ۔ اور اس درود پاک کو پڑھنے والے کے وقت میں خاص برکت پیدا ہوتی ہے، اور یہ ہے کہ کم وقت میں زیادہ ورد، اس درود پاک کا ورد بھی آسانی سے ہو جاتا ہے۔ اور اگر میں یہ کہوں کہ اس درود پاک کے پڑھنے والے کی وقت میں ایسی برکت ہوتی ہے کہ ہم کم وقت میں زیادہ کام بھی کر لیتے ہیں۔ میرا یہ، میں اگر آپ کو بتا رہی ہوں نا کہ میرا پرسنل ایکسپیرینس بھی ہے، تو مطلب میں بہت سارے کام بآسانی کر لیتی ہوں، اور یعنی کم وقت میں، وہ کیونکہ میری یہ ہے کہ میں اس درود پاک کا ہر کام کے دوران کثرت سے نا ورد کرتی رہتی ہوں اپنے ہر کام میں۔ تو الحمدللہ یہ ہے کہ بہت کم وقت میں یہ درود پاک زیادہ بھی پڑھا جاتا ہے، اور اس درود پاک کو پڑھنے کے دوران، کام کرتے ہوئے پڑھنے کے دوران یہ ہوتا ہے کہ میرے کام بہت جلدی اور آسانی سے ہونے لگ جاتے ہیں الحمدللہ۔ اور اس کا ایک اور یہ ہے کہ اس درود پاک کی کثرت سے ورد اگر جو کرتا ہے اس کی دعائیں بہت جلد قبول ہونے لگتی ہیں۔ اور یہ ہے کہ اس کے پڑھنے والے کی جو دلی مرادیں ہیں وہ بہت جلد اور آسانی سے پوری ہونا شروع ہو جاتی ہیں، کیونکہ اس کے پڑھنے والے پر ہر وقت اللہ پاک کی رحمتیں برستی ہیں، اور جب انسان اللہ کی رحمتوں کے سائے میں رہتا ہے تو جو حاجات ہوتے ہیں وہ بہت جلد پوری ہونا شروع ہو جاتی ہیں۔ ایک اور جو جو ہے نا مین پوائنٹ، وہ یہ ہے کہ اس درود پاک کے پڑھنے والے کے رزق میں اور مال میں بہت برکت ہوتی ہے، خصوصی طور پہ اگر غربت اور تنگی کے وقت اس کو پڑھا جائے تو انشاءاللہ اللہ پاک ضرور کرم کرتے ہیں، اور اس کے پڑھنے والے کی زندگی میں بھی اور گھر میں بھی نعمتوں کا اضافہ ہوتا ہے۔ اور جو بھی نعمت کا اگر آپ سوچیں، اگر آپ کو جو بھی، ہر انسان کی ظاہر سی بات ہے، خواہشات ہیں، تو جس بھی نعمت کو آپ حاصل کرنے کے لیے اس درود پاک یعنی درود رحمت صلی اللہ علیہ محمد کا ورد شروع کر دیں گے تو انشاءاللہ وہ آپ کو ضرور ملے گی۔ معزز سامعین، اتنا چھوٹا سا یہ درود پاک ہے صلی اللہ علیہ محمد، یہ 2 سے 3 منٹ میں ایک تسبیح بآسانی ہو جاتی ہے۔ اور اگر ہم اس درود پاک کو صرف 5 تسبیحاں یا 10 تسبیحاں روزانہ کی کرنا شروع کر دیں تو ماشاءاللہ سے کہاں بات جاتی ہے، اور اتنا ٹائم بھی نہیں لگتا۔ اگر ہم 10 تسبیحاں بھی اس کی کر لیں نا، یعنی 1000 دفعہ روزانہ پڑھنا شروع کر دیں، تو ایک تو جو 1000 پڑھنے کی جو فضیلت ہے کہ 1000 درود پاک جو ایک دن میں پڑھتا ہے، اس کے بارے میں آقا جان صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ وہ تب تک نہیں مرتا جب تک جنت میں اپنا ٹھکانہ نہ دیکھ لے۔ سبحان اللہ، ایک تو یہ فضیلت حاصل ہوگی، دوسرا یہ ہے کہ یہ جو چھوٹا سا درود پاک ہے نا، یہ آپ کا بہت آسانی سے بہت کم وقت میں پڑھا جائے گا، آپ کو اتنا اس کو ٹائم نہیں دینا پڑے گا۔ اور تیسرا اس کا جو مین فائدہ ہے وہ یہ ہے کہ جو آپ کو اتنے سارے فوائد جس کے گنوائے گئے ہیں، بتائے گئے ہیں، وہ سب آپ کو حاصل ہوں گے۔ تو معزز سامعین، اس درود پاک کو بھی اپنی لائف میں، اپنے روٹین میں آج سے ہی شامل کر لیجئے۔ زیادہ نہیں تو اس کو کم پڑھ لیں، 313 دفعہ پڑھنا شروع کر دیں روزانہ ڈیلی لائف میں، لیکن اس کو اپنی زندگی میں شامل ضرور کریں۔ یہ میرا ذاتی جو ورد کیا جانے والا درود پاک ہے نا، الحمدللہ یہ میرا ذاتی اس میں ورد میں ایڈ ہے، اور مجھے بہت سی برکات مجھے خود بھی اس سے ملتی ہیں، کام بنتے ہیں الحمدللہ۔ اور سچ میں انسان حیران ہو جاتا ہے کہ کیسے اللہ پاک نے مدد فرمائی۔ اللہ پاک آپ سب کی مدد فرمائے، مشکلات حل کرے، آسانیاں پیدا فرمائے، اور جو ادھورے کام ہیں، اٹکے ہوئے کام ہیں، وہ سب اللہ پاک بنائے۔ اللہ پاک سب کی مشکلات کو حل کرے، سب کی نیک جائز حاجات مرادوں کو پورا کرے۔
آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد